वज़ीर आज़म इमरान खान ने हसन अब्दाल में रेलवे स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया। रेलवे स्टेशन को अपग्रेड करके सहूलतों को बेहतर बनाया गया। सिख यात्रियों को भी बेहतर सहूलतें मैसर होंगी। वज़ीर आज़म आज सवात का दौरा भी करेंगे। सेहत सहूलत कार्ड तकसीम करने की तकरीब में शिरकत और ग्रासी ग्राउंड में जलसा आम से खिताब करेंगे। पीटीआई रहनुमा जहांगीर तरीन 7 माह बाद वतन वापस आ गए। जहांगीर तरीन बेटे अली तरीन के हमरा बरतानिया से बरास्ता दुबई लाहौर पहुंचे। कहते हैं इलाज के लिए बाहर गए थे, हर साल जाते हैं। ऑपोजिशन का काम है इल्जाम लगाना, जिसका जवाब देना जरूरी नहीं। अमरीकी सदारती इलेक्शन नताज में ताखीर के साथ धांधली का शोर बढ़ने लगा। डोनाल्ड ट्रंप ने डेमोक्रेट्स पर वोट चोरी करने का इल्जाम लगा दिया। कहते हैं इलेक्शन में मिली भगत से धांधली की गई। कानूनी वोट गिने तो वो तारीखी कामयाबी हासिल कर चुके हैं, मगर उनको धोखे से बाहर किया जा रहा है। ट्रंप का प्रेस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर सवालों के जवाब देने से गुरेज। कोई शक नहीं, हम इलेक्शन जीत जाएंगे। डेमोक्रेट सदारती उम्मीदवार जो बाइडन का खिताब। कहते हैं हम फतह की हर राह पर हैं, नताइज का इंतजार करना होगा। इलेक्शन में हर वोट की गिनती होनी चाहिए। लोग तहम्मुल का मुजाहिरा करें, जल्द वोटों की गिनती मुकम्मल होगी। अमरीकी सदारती इलेक्शन में 4 रियासतों के नताइज का इंतजार। जो बाइडन को फतह के लिए सिर्फ 6 वोट दरकार। 264 इलेक्टोरल वोट ले चुके। डोनाल्ड ट्रंप 214 इलेक्टोरल वोट लेकर पीछे। उधर जॉर्जिया और मिशिगन में अदालत ने डोनाल्ड ट्रंप के पोस्टल बैलेट्स की गिनती रोकने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। नून लीग कौम को तकसीम करने के बयानिए से बाज आ जाए। अवाम नून लीग की सोच को मुस्तरद कर चुके हैं। फिरदौस आशिक अवान की प्रोग्राम सुबह सवेरे पाकिस्तान में गुफ्तगू। मजीद बोली कि वोट को इज्जत दो, वोटर को इज्जत दो के बयानिए इनके जाती मफादात के साथ जुड़े हैं। नवाज शरीफ वापस आए, कानून और अदालतें आपकी मुंतजर हैं। एहतसाब अदालत सखर में असासाजात रेफरेंस की समात। मुशीर जेल खाना जात सिंध एजाज जाखरानी समेत 5 अफराद पर फर्द जुर्म आयद। एजाज जाखरानी, अब्बास जाखरानी, अब्दुल रज़ाक बहरानी, सरदार ज़हीर और खातून लुबना नामजद हैं। तमाम मुल्ज़िमान ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। सिंध हाई कोर्ट में अनोखा केस। शहरी 10 ग्राम तक चर्स पीने की इजाजत मांगने अदालत पहुंच गया। मौक़िफ़ अपनाया कि मफाद आमा की दरख्वास्त लेकर आया हूँ। दुनिया के बेशतर ममालिक में चर्स पीने की इजाजत है, यहाँ भी इजाजत दी जाए, मुल्क की आमदनी बढ़ेगी। अदालत का दरख्वास्त गुजार पर इजहार बरहमी, दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से गवर्नर स्टेट बैंक रज़ा बाक़िर की मुलाकात। मुल्क की इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल समेत अहम उमूर पर तबादला ख़याल। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कोरोना के बाइस पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर ममालिक शदीद मुतासिर हुए। मुल्क की मईशत को दरपेश चैलेंजेस पर जल्द काबू पा लेंगे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में माहौल दोस्त मंसूबे लाना मिशन है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से मरी तक इलेक्ट्रिक ट्रेन ला रहे हैं। वफाकी वजीर साइंस फवाद चौधरी का प्रोग्राम सुबह सवेरे पाकिस्तान में इजहार ख्याल। मजीद बोले कि हुकूमत की कोशिश है मंसूबे पर पब्लिक का पैसा इस्तेमाल ना हो, प्राइवेट कंपनी अपना पैसा लगाए और ट्रेन चलाए। पाकिस्तानी रुपए की ऊंची उड़ान, डॉलर की कदर में कमी का तसलसल बरकरार। इंटरबैंक में डॉलर मजीद 16 पैसे सस्ता, कीमत 159 रुपए 30 पैसे हो गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का हॉकी के असीम खिलाड़ी अब्दुल रशीद जूनियर के इंतकाल पर इजहार अफसोस।
مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا گو۔ DGISPR کے مطابق آرمی چیف کا کہنا تھا عبدالرشید جونیئر کے انتقال سے پاکستان ایک عظیم کھلاڑی سے محروم ہو گیا۔ یورپا لیگ میں ٹاٹنہم ہاٹسپرز نے لودو گورٹز ریزگراڈ کو 3-1 سے شکست دے دی۔ انگلینڈ فٹ بال ٹیم کے کپتان ہیری کین نے شاندار گول کرتے ہوئے ٹاٹنہم سپرز کی جانب سے 200 گول کرنے کا اعزاز حاصل کیا۔ اور فرینچ ماسٹرز ٹینس ٹورنامنٹ کوارٹر فائنل مرحلے میں داخل ٹاپ سیڈ رافیل نڈال نے آسٹریا کے جارڈن تھامپسن کو اسٹریٹ سیٹ میں شکست دے دی۔ الیگزینڈر زیوروف نے ایڈریان مینیارنو اور سٹان وارینکا کے آندرے روبولف کو ہرا کر فائنل 8 مرحلے تک رسائی حاصل کر لی۔ بہت تکلیفیں تھیں، سو ہم نے اسٹیشن کو ہی اس کا پہلا بنیادی مرکز بنا دیا۔ بڑے بڑے ہال بنائے ہیں، بڑے بڑے اس میں ہم نے مہمان خانے بنائے ہیں تاکہ یہاں سے چند گز کے فاصلے پہ پنجا صاحب ہے، وہ پیدل جانا چاہیں، گاڑی پہ جانا چاہیں، سیکیورٹی پہ جانا چاہیں۔ یہ اسٹیشن پرائم منسٹر صاحب 127 سال بعد جو بنا ہے یہ ML1 پہ ہے۔ اب جلدی مجھے کور کرنا پڑ رہا ہے کہ 16 سال پہلے ML1 پہ وزیر اعظم صاحب کام شروع کیا ہے۔ یہ اللہ نے آپ کو کام دینا تھا، آپ سے کام لینا تھا کہ ایکنک سے ML1 اپروو ہو گیا اور 9.2 بلین کی بجائے آپ کی فینانس کی ٹیم نے اور آپ کی دوسری ٹیم نے اور ریلوے نے مل کے 6.8 پہ اس کو اپروو کرایا ہے۔ اور اس میں 90% جو ہے مزدور پاکستان کے کام کریں گے، ٹینڈر اسی مہینے لگ جائے گا۔ 10% چین کے کام کریں گے، 90% جو ہے پیسہ چین کا ہوگا، 10% جو پیسہ ہے وہ پاکستان کا ہوگا۔ ہم نے صرف یہی نہیں کیا، پرائم منسٹر صاحب آپ نے بڑی مہربانی کی ہے، ہمارے شہر پنڈی کا نالا لئی کا مسئلہ اور رنگ روڈ کے مسئلے کو جہاں آپ لے کے گئے ہیں، ہم نے پرائم منسٹر صاحب مزدوروں کے 33,780 مزدوروں کو ٹیکنیکل الاؤنس 25% بڑھا دیا اور اپنی جیب میں سے بڑھایا کٹ لگا کے۔ اور ان قریب جس دن آپ لاہور جائیں گے، کیونکہ بعض لوگوں کو آپ کے لاہور جانے پہ بھی تکلیف ہوتی ہے، حالانکہ آپ دل سے جاتے ہیں، آپ محبت سے جاتے ہیں، ہم تمام مزدوروں کا 16 گریڈ سے نیچے جو سالوں کی پینشن رکی ہوئی ہے وہ آپ کے ہاتھوں سے اس کو ختم کرنے جا رہے ہیں، اور یہ اسی مہینے میں جس دن آپ وقت دیں گے اس دن یہ مکمل ہو جائے گا۔ مزدوروں کو بڑی تکلیف ہے پینشن سے، پینشن کے پیسے نہیں تھے۔ اس کے علاوہ ہم نے ڈرائیور الاؤنس میں بھی اضافہ کیا ہے۔ پرائم منسٹر صاحب مزدور خوش ہوگا تو ریل چلے گی۔ ہم نے پرائم منسٹر صاحب ML1 کے ساتھ ساتھ جو تاریخی کام کیا ہے کہ پاکستان کے مزدوروں میں ہم نے پچھلی دفعہ 8 ارب روپے کا خسارہ کم کیا تھا۔ لاسٹلی ہم اس دفعہ کرونا کی شکار ہو گئے، ہمارا 5 مہینے ٹرین بند رہی اور 2 مہینے ہم 50% پر چلے، ورنہ یہ اعزاز بھی ہم آپ سے لینا چاہتے تھے کہ ہم نے ڈیفیسٹ ختم کر دیا۔ اور کرپشن کارڈ 0 ٹالرنس ہے، اور ریلوے میں ہماری کوشش ہے یہ KCR جب کراچی میں چلے گی یہ بھی ایک بہت بڑا نام پیدا کرے گی۔ اور سب سے بڑا کام آپ نے جو کیا ہے کہ معیشت کی بحالی کے لیے بجلی کے جو آدھے ریٹ کیے ہیں، یہ ایک بہت بڑا کام ہے اور جس سے مزدوروں میں اور ترقی پھیلے گی۔ اور وہ لوگ جو آپ کے مخالف ہیں، جو حاسد ہیں، جو جلتے ہیں، جو نالائق ہیں، نکمے ہیں، نکٹو ہیں، جن کو پتہ ہے کہ عمران خان پاکستان کی معیشت کو آگے لے کے جا رہا اور انشاءاللہ عمران خان پاکستان نہیں دنیا کی قیادت میں بھی ایک بڑا لیڈر بن کے نکلے گا، یہ میری آج پیشن گوئی ہے انشاءاللہ تعالی۔ میں پاکستان کی بات نہیں کرتا، دنیا میں تاریخ ثابت کرے گی کہ پاکستان میں ایک ایسا شخص آیا تھا جس نے اپنے جوش، ولولے، ہمت، تنتنے، دبدبے، جرت، ہارڈ ورکنگ، آنسٹی اور ڈیووشن سے اس ملک کو اکانومی کے مسائل سے نکالا اور دنیا، اور انشاءاللہ تعالی پرائم منسٹر صاحب میرا یقین ہے کہ میں، کیونکہ مزدور ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے، میرا یہ ایمان ہے کہ آپ اس ملک میں مہنگائی اور بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے۔